दोस्तों आज मैं बात करूंगा डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की किताब जावेद नामा के मतलब। सबसे पहले मैं इकबाल साहब की शायरी का मुख्तसर तारुफ करूंगा, उसके बाद जावेद नामा की अहमियत पर रोशनी डालूंगा। अच्छा, इकबाल साहब की जो शायरी है वो उर्दू और फ़ारसी दोनों ज़ुबानों में है। आप अपनी शायरी के मतलब फरमाते हैं कि मेरी जो उर्दू ज़ुबान की शायरी है वो फ़ारसी ज़ुबान की शायरी की वसअत और शरीनी को नहीं पहुँच सकती। आपका ज़्यादातर जो शायरी हिस्सा है, ठीक है ना, वो जो है ना वो फ़ारसी ज़ुबान में है। अच्छा, आपकी कुतुब के मतलब आपको बताता चलूँ कि आपकी कुतुब में ज़रब कलीम, बांग दरा, ज़बूर अजम, अरमग़ान हिजाज़, इसरार खुदी, रमूज़ बेखुदी, जावेद नामा वगैरह शामिल हैं। अरमग़ान हिजाज़ उर्दू में भी है और फ़ारसी में भी है। अच्छा, जावेद नामा क्यों इम्पोर्टेंट है, उसकी अहमियत क्या है, मैं बताता हूँ आपको। जावेद नामा के मतलब इकबाल साहब फरमाते हैं कि इसके अंदर जो बातें लिखी गई हैं वो किसी और जहान की हैं, और ये जो किताब है ये किसी और आसमान की है। आप कहते हैं कि जहाँ तक मेरा इल्म है, जहाँ तक मुझे मालूम है, आज तक ऐसी किताब कहीं नहीं लिखी गई। इसके अलावा ईरानी शायर और बहुत सारे पाकिस्तानी जो है ना फ़िलासफ़र हो गए, ये वो सब ने जो है ना काफ़ी ज़्यादा तबसरा किया है जावेद नामा पर, काफ़ी ज़्यादा सराहा है इसको। 1933 में इकबाल साहब को ख़त मौसूल होता है डॉक्टर ग़ुलाम मोहिउद्दीन सूफ़ी साहब का, जो इकबाल साहब के दोस्त हैं। वो लिखते हैं कि ख़त में लिखते हैं कि मेरा एक दोस्त है यूरोप का, वो शिकवा आपकी जो है शिकवा उसका तर्जमा करना चाहता था। इकबाल साहब कहते हैं कि मेरी जो बांग दरा की शायरी है वो उसका ज़्यादातर हिस्सा जो है ना उन शेरी मजमूआ पर मुश्तमिल है जो मैंने तलीमी दौर में लिखी है, लेकिन ज़्यादातर जो मैच्योर पोइट्री है वो मेरी अभी किताब आई है जावेद नामा, आप उसका तर्जमा करें। वो कहते हैं कि इकबाल साहब फरमाते हैं कि जो बंदा जावेद नामा का तर्जमा करेगा वो एशिया और यूरोप दोनों में मकबूल होगा। अच्छा, दूसरी गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस जो लंदन में मुनक्किद थी 1931 की बात है, और तो उसके आखिर में इकबाल साहब ने जावेद नामा के मुतालिक बताया कि मेरी एक शोरा आफाक किताब आने वाली है, तकरीबन 2 माह के अंदर छप कर आ जाएगी, तो आप उसका मुताला करना। ये हकीकत पर मबनी किताब है, ठीक है ना, और वाकई जो है ना पढ़ने से एक कैफियत तारी हो जाती है बंदे पे, और बंदा जो है ना यूँ समझता है वो किसी और जहाँ में सफ़र कर रहा है। आप जब पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा। अच्छा, इकबाल साहब उसकी अहमियत बताते हैं। जो आपके जो है ना रफ़ीक़ सफ़र होते हैं इस किताब में, वो मौलाना रूम है, मौलाना रूम की रूह होती है। अच्छा, ये जो किताब है वो तकरीबन 2000 अशार पर मुश्तमिल है, मसनवी की सूरत में लिखी गई है, ठीक है ना। सबसे पहले जो है ना मनाजात की सूरत में जो है ना वो बयान होता है इसका जावेद नामा में। अच्छा, मनाजात की सूरत में बयान होता है, उसके बाद इकबाल साहब नदी के किनारे बैठे होते हैं, मौलाना रूम की रूह आती है और मौलाना रूम के अशार पढ़ रहे होते हैं। नदी के किनारे बैठकर मौलाना रूम के अशार पढ़ रहे होते हैं। मौलाना रूम की रूह आती है, उनसे मुलाकात करते हैं इकबाल साहब। फिर मौलाना रूम की रूह इकबाल साहब की रूह को लेकर मुख्तलिफ़ सियारों की सैर पे जाते हैं। मुख्तलिफ़ सियारों पे जाकर वहाँ पे मुख्तलिफ़ रूहों से मुलाकात करते हैं, और वहाँ जो मुकालमा हुआ इकबाल की रूह, मौलाना रूम की रूह, उन रूहों के दरमियान जो सियारों पर मौजूद थी, जो मुकालमा हुआ इकबाल ने फ़ारसी में जावेद नामा में लिखा है सारा कुछ। अच्छा, शुरू करते हैं जी। अच्छा, वहाँ से उठकर इकबाल की रूह, रूमी की रूह जो है ना सबसे पहले चाँद पर जाते हैं, ठीक है ना। चाँद पर जाकर वहाँ पर जो रूह मिलती है उनको, वो रूह होती है, एक हिंदू है ऋषि विश्वामित्र। अच्छा, उनसे मुलाकात करते हैं तो इकबाल को चंद सवालात करते हैं। इकबाल उनसे सवाल करते हैं इल्म क्या है। वो कहता है कि पोस्त है। इसके अलावा सवाल करते हैं कि तन क्या है। वो कहते हैं कि गर्द राह की चीज़ को तन कहते हैं। इसके अलावा कहते हैं अक्ल की मौत क्या है। वो कहते हैं फ़िक्र का ना होना अक्ल की मौत है। इकबाल सवाल करते हैं तो दिल की मौत क्या है, कि वो कहते हैं कि फरमाते हैं, जवाब आता है कि अल्लाह ताला का ज़िक्र ना करना दिल की मौत है। इसके अलावा कहते हैं रूह क्या है। वो कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा की रमज़ रूह है। वो कहते हैं आदम क्या है। वो फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के राज़ों में से एक राज़, अल इंसान सिरी व नसिरु, इंसान मेरा राज़ है, मैं इंसान का राज़ हूँ। इसके मुतालिक बहुत सारे सवालात होते हैं जो जावेद नामा में दर्ज हैं सारे। अच्छा, वहाँ से उठकर इकबाल साहब और रूमी साहब की रूह जो है ना चाँद की एक वादी है गमीद, जिसे फ़रिश्ते जो है ना तवासीन के नाम से बुलाते हैं। तवासीन जो है ना तासीन की जमा है, तोय से शुरू होता है, तासीन की जमा है। अच्छा, तासीन क्या है, ये मंसूर हिलाज की एक किताब है, उसका नाम है तासीन। मंसूर हिलाज ने तासीन से मुराद जो है ना तजल्लियात लिया है, लेकिन इकबाल साहब ने यहाँ तासीन से मुराद तालीमात लिया है। वहाँ पर जाकर अल्लामा साहब ने 4 अलवाह का ज़िक्र किया है,
ٹھیک ہے نا. اچھا اس کے بعد جو ہے نا مختلف سیاروں پر جاتے ہیں. سب سے پہلے جو سیارہ ہے وہ جاتے ہیں عطارد پر. عطارد پر ملاقات کرتے ہیں سید جمال الدین افغانی کی روح سے اور حلیم سعید پاشا کی روح سے. اچھا سید جمال الدین افغانی صاحب نے جو قرآن مجید کی فضیلت پر جو بیان کیا ہے وہ اقبال جو ہے نا پڑھ کے جو ہے نا دنگ رہ جاتا ہے بندہ. اقبال جو ہے نا اقبال اپنی شاعری میں لکھتے ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ پڑھ کے جو ہے نا قاری اپنی روح جو ہے نا اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے. اتنا زیادہ انسان پر کیفیت طاری ہو جاتی ہے. اچھا عطارد سے ہو کر زہرہ پر آتے ہیں. زہرہ پر چند جو ہے نا پرانی قوم کے بادشاہوں سے ملاقات ہوتی ہے, ٹھیک ہے. لارڈ کنچر ہو گیا اور فرعون سے ملاقات ہوتی ہے. لارڈ کنچر اور فرعون کا مکالمہ بیان کیا گیا ہے. اچھا لارڈ کنچر فرعون کو کہتا ہے کہ یار یورپ والے تم بہت زیادہ جو ہے نا بہت زیادہ بے حس آدمی ہو. وہ لارڈ کنچر کہتا ہے وہ کہتا ہے وہ کیسے. تو فرعون کہتا ہے کہ تم نے ہماری جو ہے نا قبریں اکھاڑ ڈالیں. تو لارڈ کنچر اس کے جواب میں کہتا ہے کہ ہم نے تو سائنس کی خدمات کے لیے, علم و آثار کی خدمات کے لیے ہم نے قبریں اکھاڑیں تاکہ پتہ چل سکے 3 سے 4 ہزار سال پہلے لوگ کیسے رہتے تھے. تو فرعون کہتا ہے کہ مہدی کی قبر کے بارے میں کیا اشارہ ہے. مہدی جو یہاں پر اقبال صاحب نے جو ہے نا وہ کوٹ کیا ہے, مہدی جو تھے سوڈانی مجاہد تھے, مہدی سوڈانی, اس کے متعلق بیان کیا گیا. لارڈ کنچر نے اس کی قبر کو کھود کر اس کی ہڈیاں تک جلا دی تھیں. اچھا وہاں سے عطارد سے زہرہ سے جو ہے نا وہ پھر آتے ہیں مریخ پہ. مریخ پہ جو ملاقات ہوتی ہے ان کی وہ ایک عجیب شروع ہوتی ہے. ایک جو ہے نا ایک عورت کی روح سے ملاقات ہوتی ہے. وہ عورت جو چاہتی ہے کہ عورت کو آزادی دینی چاہیے اور عورت کو آزادی کے اصول سکھاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ عورت کی حکمرانی ہونی چاہیے. اچھا یہ جو عورت ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا, وہ جو ہے نا ریپرزنٹیٹیو ہوتی ہے وہ آج کی عورت کی, وہ آج کی عورت کو ظاہر کر رہی ہوتی ہے. تو مولانا روم کی روح اسی وقت جو ہے نا آج کی تہذیب حاضر کو ہدف تنقید بناتے ہیں. وہ تنقید کرتے ہیں کہ آج کی عورت جو ہے نا آزاد خیال ہے, ٹھیک ہے نا, تو اس کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. اچھا مریخ سے ہو کر مشتری آ جاتا ہے. پھر مشتری پہ جاتے ہیں دونوں روحیں. مشتری پہ جا کر جو جن روحوں سے ملاقات کرتے ہیں وہ ایک ہوتی ہے غالب کی روح, منصور الحاج کی روح اور ایک ایرانی شاعرہ ہیں قرۃ العین طاہرہ. اچھا ان سے ملاقات کرتے ہیں. اور جو غالب اور اقبال کا جو مکالمہ ہوتا ہے وہ ادبی اور دینی ہوتا ہے. اس کے بعد جو منصور الحاج کا ہوتا ہے وہ صوفیزم پر ہوتا ہے. صوفیزم کے ساتھ ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرتبے پر بات ہوتی ہے. اچھا مشتری سے ہو کر زحل پہ آتے ہیں. دونوں روحیں زحل پہ آتے ہیں. یہ دیکھیں کہ بندے پہ ایک کیفیت طاری ہو جاتی ہے. اگر ترجمہ پڑھے فارسی کا تو یوں پتہ چلتا ہے کہ بندہ کسی اور جہان میں بس رہا ہے, کوئی کسی اور جہان میں چلا گیا ہے. اچھا زحل میں جا کر جو ہے نا ملاقات جو ہوتی ہے وہ ایک منحوس جگہ ہوتی ہے. کلزم خونین کہا گیا ہے اس کو. کلزم خونین منحوس جگہ, یعنی ایسے بندوں کی روح سے ملاقات ہوتی ہے جو اسلامی ممالک کے خلاف ہوتے ہیں, جو اسلامی ممالک کو نقصان پہنچاتے ہیں. یعنی میر جعفر اور میر صادق کی روح سے ملاقات کرتے ہیں. میر جعفر اور میر صادق کی روح سے ملاقات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ایسی منحوس روح ہیں کہ انہیں جہنم میں بھی جگہ نہیں دی گئی, ٹھیک ہے نا. اور فرشتے انہیں آگ میں جو ہے نا آگ میں لپیٹ کر جو ہے نا اسے سزا دے رہے ہوتے ہیں. اچھا وہاں سے زحل سے ہو کر آگے آتے ہیں سوئے افلاک پر. سوئے افلاک پر جو سب سے پہلی جو روح سے ملاقات کرتے ہیں وہ روح ہوتی ہے کشمیر میں دعوت اسلام لانے والی جو روح ہے سید علی حمدانی صاحب. اچھا ان کی روح سے ملاقات ہوتی ہے. اس کے علاوہ ایک کشمیری شاعر ہیں مولا غنی کشمیری, ان سے ملاقات ہوتی ہے. اس کے علاوہ نیک بادشاہ اولیاء کاملین ان سے ملاقات ہوتی ہے. اچھا یہ اب جنت بتا رہا ہوں آپ کو, یہ جنت میں پہنچ چکے ہیں. اچھا اس کے بعد ٹیپو سلطان کی روح سے ملاقات ہوتی ہے, نادر شاہ سے ملاقات ہوتی ہے, احمد شاہ ابدالی کی روح سے ملاقات ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. اور اس کا مکالمہ لکھا ہوا ہے سارا. اچھا ان روحوں سے ملاقات کر کے اقبال صاحب جانے لگتے ہیں جنت سے, ٹھیک ہے. تو جنت کی روحیں انہیں روک لیتی ہیں کہ اقبال جنت سے نہ جاؤ, ابھی ٹھہر جاؤ, ابھی ہمیں اپنی غزلیں سناؤ کیونکہ آپ کی غزلوں میں جو ہے نا حقیقت ہے, ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد سر رومی کی روح اقبال کو تنہا چھوڑ دیتی ہے کیونکہ رب کے حضور ہمیں سب نے جو ہے نا اکیلا ہی حاضر ہونا ہے. پھر رب کی حضور اقبال کی روح حاضر ہوتی ہے اور کچھ چند سوالات ہوتے ہیں. اس کے بعد جو ہے نا جاوید نامہ کے آخر میں جو ہے نا اقبال خطاب کرتے ہیں اپنے بیٹے کو, جو من و ان جو ہے نا آج کے نوجوانوں کو جو ہے نا خطاب ہے, ٹھیک ہے نا.
اچھا اس کے بعد جو ہے کتاب ختم ہو جاتی ہے، یعنی کہ اقبال کے رفیق سفر جو ہے مولانا روم کی روح ہوتی ہے، اور مختلف سیاروں پر جاتے ہیں، جنت میں جاتے ہیں، اچھا جنت سے ہو کر پھر خدا کے حضور حاضر ہوتے ہیں، پھر چند سوالات کرتے ہیں، پھر چلے جاتے ہیں۔ اچھا مین جو سبق ہے، ساری حقیقت ہے اس میں، نوجوانوں کو خطاب ہے۔ اقبال نے ہمیشہ ہی نوجوانوں کو جو ہے نا خطاب کیا ہے، کیونکہ نوجوان قوم کسی بھی قوم کی ترقی کا جو ہے نا پلرز ہوتے ہیں، ستون ہوتے ہیں۔ نوجوان اگر محنت کش ہیں تو قوم ترقی کرتی ہے۔ اچھا ضرور پڑھیں جاوید نامہ، بہت ہی اچھی کتاب ہے، زندگی بدل کر رکھ دیتی ہے بندے کی، ٹھیک ہے، اور انسان جو ہے نا چینجمنٹ محسوس کرتا ہے اپنے اندر، ٹھیک ہے نا، کسی اور جہان میں چلا جاتا ہے، حقیقت آشنا ہوتی ہے اس پر، ٹھیک ہے نا۔ ضرور پڑھیں، ضرور پڑھیں۔ والسلام، جزاک اللہ خیر۔